मुतशद्दिद ताकतों से लड़ाई करना और इस्लाम की हिफाजत करना, इस्लाम की वतन की हिफाजत करना, ये जिहाद होता है। जैसा कि फ़लस्तीन में माशाअल्लाह आजकल मुजाहिदीन अपने सरजमीन, इस्लामी सरजमीन और मस्जिद अक़सा की हिफाजत के लिए जाने दे रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और अल्लाह ताला के फज़्ल व करम से अल्लाह ताला की नुसरत और फतह भी उनके साथ आ रही है। इतनी बड़ी अजीम ताकत, सुपर पावर उनके साथ, इसराइल के साथ खड़ी है और उसको मदद पहुंचा रही है। और ये बेचारे जिनके पास न कोई हवाई जहाज़ हैं, ना दूसरे वसाइल हैं, लेकिन अल्लाह ताला के भरोसे पर निकल खड़े हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इसराइल की ताकत से टकरा रहे हैं। रोज़ाना खबरें आ रही हैं, मैं भी रोज़ाना देखता हूँ, मालूमात रखता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज 70 दिन से ज़्यादा हो गए हैं और वो पूरी साबित कदमी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला कर रहे हैं और इसराइल को भारी नुकसान पहुंचा। अभी कल की खबर यह है कि 720 उनके टैंक और गाड़ियां तबाह की जा चुकी हैं, 720। और जिन लोगों को मारा गया है, जिसमें मेजर जनरल भी शामिल हैं, वो तकरीबन 2000 के करीब तक उनकी तादाद पहुंची। अल्लाह आलम, अल्लाह ताला उनको उनके साथ अल्हम्दुलिल्लाह नुसरत का मामला फरमा रहे हैं। तो एक जिहाद वो है और ये जिहाद इस्लाम के अरकान में से एक रुकन है, जो चूंकि हम लोगों को वास्ता नहीं पड़ा और कभी जिहाद में अमलन शरीक होने की नौबत नहीं आई, इसलिए उससे अभी तक महरूमी है। लेकिन है ये अजीम इबादत और अल्लाह ताला के रास्ते में जान कुर्बान करना, अल्लाह ताला के रास्ते में खड़े होना। अल्लाह ताला हमें जहाँ ज़रूरत हो वहाँ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। वाक़या तो यह है कि हम सबको ये चाहिए था कि इन फ़लस्तीन के मुजाहिदीन की मदद के लिए खुद वहाँ पर जाकर उनके साथ शामिल होते और अपनी जानों का नजराना पेश करते। लेकिन हालात ऐसे हैं कि कोई आदमी अगर ये चाहे भी तो हुकूमतों के सरहदें हैं, हुकूमतों की रुकावटें हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर जाना मुमकिन भी नहीं और साथ ही वो हो भी सकता है कि हमारे जाने से उनको फ़ायदा हो या ना हो, अल्लाह आलम। लेकिन इसी जिहाद की एक दूसरी शक्ल होती है कि मुजाहिदीन की मदद की जाए और जो कुछ अपने बस में है वो काम जो अपने बस में है उनको मदद पहुंचाने का वो इख्तियार किया जाए। ये चीज़ हर मुसलमान पर फर्ज है। जो भी इसको रास्ता मिलता हो जिससे कि उन मुजाहिदीन को मदद पहुंचाई जा सकती हो, माली मदद हो, उनको माली मदद फराहम की जाए, इसकी भी ये भी हम पर फर्ज है। और दूसरा ये कि अगर और कुछ नहीं है तो कम से कम अगर इंसान अपने माल से मदद नहीं कर सकता तो उनको अपनी दुआओं में शामिल रखें कि अल्लाह ताला उनको फतह नुसरत से हमकरार फरमाए। फतह नुसरत जो है वो फौजों की तादाद पर नहीं होती,
بھری ہوئی ہے کہ مسلمانوں نے جب کبھی جہاد کیا ہے تو مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی اپنے دشمن کے مقابلے میں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح و نصرت سے مسلمانوں کو ہمکنار فرمایا۔ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ، قرآن کہتا ہے کتنے ایسے ہیں کہ جو چھوٹی جماعت تھی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ بڑی جماعتوں پر غالب ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ امید بھی ہے۔ لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جہاد کی ایک شکل ہے لڑائی ذات خود، دوسری شکل یہ ہے کہ ان کو مالی امداد فراہم کرنا۔ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من جہز غازیا فی سبیل اللہ فقد غزا، یعنی جو شخص اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کو سامان فراہم کرے تو وہ بھی جہاد کرنے والے کے حکم میں ہے، یعنی جو ثواب اللہ تعالیٰ ان مجاہدین کو عطا فرمائیں گے وہی ثواب اس شخص کو بھی عطا فرمائیں گے جو اس کی مدد کر رہا ہو کسی بھی طریقے سے، کوئی سامان فراہم کر کے تو مالی مدد پہنچا کر، وہ بھی جہاد کرنے والے کے حکم میں ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں، اس کو وہی اجر انشاءاللہ عطا فرمایا جائے گا۔ تو دوسری شکل جہاد کی ہوتی ہے۔ اور یہ بھی ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر مجاہدین کے جو گھر والے ہیں ان کی حفاظت اور ان کی نگرانی کرے کوئی شخص، وہ بھی جہاد کرنے والے کے حکم میں ہے۔ تو ایک دوسری شکل یہ ہے کہ ان کی مدد پہنچائی جائے اور ان کے بیوی بچوں کی دیکھ بھال کی جائے، یہ بھی جہاد کا ایک حصہ ہے۔ لیکن ایک قسم جہاد کی اور ہے جو فرض عین ہے ہر انسان کے اوپر، ہر انسان کے اوپر فرض ہے، وہ جہاد ہے خود اپنے نفس سے، یعنی نفس کا انسان کے دل کا تقاضا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ گناہ کرے، اپنا کوئی فریضہ چھوڑ دے، کوئی غلط کام کر دے۔ یہ انسان کا نفس اس کو بہت مرتبہ بہکا کر غلط کام کرانا چاہتا ہے، ناجائز کام کرنا چاہتا ہے، تو اس کا مقابلہ کر کے اس کو شکست دینا، نفس کو شکست دینا، یہ بھی جہاد ہے۔ اور اس کو جہاد قرار دیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں، اور یہ فرمایا کل مجاہد من جاہد نفسہ، مجاہد وہ ہے جو اپنے نفس کے ساتھ لڑائی کرے۔ نفس کے ساتھ لڑائی یہ کرے کہ اس کا دل چاہ رہا ہے کسی گناہ کرنے کا، لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کے پیش نظر اور اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے اپنے اس دل کی خواہش کو پورا نہیں کرتا بلکہ تو اس سے لڑائی کرتا ہے، وہ بھی مجاہد ہے۔ تو ہم لوگ جو یہاں دور بیٹھے ہیں اور براہ راست جا کر اس جہاد میں شریک نہیں ہو سکتے، تو وہ دو قسم کے کاموں کے مکلف ہیں، دو قسم کے جہاد، ایک مدد پہنچانا اور دوسرے اپنے نفس سے جہاد کرنا۔ اپنے نفس سے جہاد کرنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے کے لیے جب ہماری خواہشات رکاوٹ بنے تو ان خواہشات سے لڑائی کر کے اپنے آپ کو اس گناہ سے بچایا جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا صحیح فرما بردار بندہ بننے کی کوشش کی جائے۔ یہ ہے جہاد نفس۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جہاد سے واپس تشریف لائے، ایک جہاد کے لیے تشریف لے گئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں فتح و نصرت عطا فرمائی اور وہاں سے واپس مدینہ منورہ آ رہے تھے۔ تو روایت میں آتا ہے کہ آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا
کہ تم جہاد اصغر سے تو فارغ ہو گئے ہو، اب جہاد اکبر کے لیے تیار ہو